अस्सलाम वालेकुम। आज 3 में कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं लिया आबिद और मैं हूं सादिया ख्वास। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस अहम खबर के साथ। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ को कोट लखपत जेल से रिहा कर दिया गया है। जेल से बाहर लीगी कारकुनों ने अपने पार्टी सदर का भरपूर इस्तकबाल किया। शहबाज शरीफ की गाड़ी पर गुलपाशी की गई। लीगी कारकुनों की जानिब से खुशी के नारे भी लगाए गए। शहबाज शरीफ भी गाड़ी से बाहर निकलकर हाथ हिलाते रहे और वाज़ेह रहे कि शहबाज शरीफ की जमानत गुज़िश्ता रोज मंजूर हुई थी। अहम खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर और मुस्लिम लीग नून के सदर मियां शहबाज शरीफ को कोट लखपत जेल से रिहा कर दिया गया है। अपडेट लेंगे कि इस वक्त वहां पर क्या सूरत हाल है, क्या मनाजिर हैं, ये जानेंगे आज न्यूज के नुमाइंदे सईद बलोच से। सईद बताइएगा क्या सूरत हाल आपको नजर आ रही है? शहबाज शरीफ साहब गाड़ी के अंदर बैठे हुए हैं, बाहर आ चुके हैं, कारकुनान के नारों का हाथ हिलाकर जवाब भी दे रहे हैं। काफिले की सूरत में अब मॉडल टाउन जाया जाएगा? जी हाँ, बिल्कुल। जैसा कि आपने फुटेज में देखा कि शहबाज शरीफ हैं वो जेल से रिहाई के बाद बाहर आ गए हैं। कारकुनों ने उनका भरपूर इस्तकबाल किया और फूलों की पत्तियां उन पर निछावर की और मियां शहबाज शरीफ जो है अब वो मॉडल टाउन अपनी रिहाइश गाह की तरफ जो है वो रवाना हो गए हैं और बिल्कुल एक कारवां की शक्ल में उनके साथ राना सनाउल्लाह हैं, उनके साहबजादे हमजा शहबाज शरीफ हैं और दीगर जो लीगी रहनुमा हैं वो उनके साथ हैं। अगरचे कारकुनों को मियां शहबाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए आने से मना किया गया था और मियां शहबाज शरीफ का एक बाकायदा जो मैसेज है वो कारकुनों को दिया गया था कि कोरोना की वजह से उन्होंने मना किया है कि कारकुन उनके इस्तकबाल के लिए ना आए, लेकिन फिर भी कुछ कारकुन जो है वो जज्बाती कारकुन वो यहाँ पर पहुंच गए थे और उन्होंने मियां शहबाज शरीफ का भरपूर जो है वो इस्तकबाल किया। उनकी गाड़ी पर फूलों की पत्तियां जो है वो निछावर की हैं। राना सनाउल्लाह, ख्वाजा साद रफीक, हमजा शहबाज और दीगर जो लीगी रहनुमा हैं वो भी मियां शहबाज शरीफ के साथ जो है वो मॉडल टाउन रवाना हुए हैं। वहां पर बताया गया है कि मरियम नवाज जो हैं वो भी वहां पर मियां शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर पहुंचेंगी और मियां शहबाज शरीफ का उनकी रिहाइश का जो है वो इस्तकबाल करेंगी। जी सईद बलोच, आप बता रहे हैं शहबाज शरीफ यहां से रवाना हो चुके हैं मॉडल टाउन के लिए और कारकुनान की बड़ी तादाद हम देख सकते हैं फुटेज में कि यहां पर मौजूद थी और हम ये भी देख रहे हैं कुछ कहा भी जा रहा है शहबाज शरीफ की जानिब से, कारकुनान से बात भी की जा रही है, सिर्फ हाथ नहीं हिलाया जा रहा। क्या कहना था? और इसके अलावा शहबाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए वहां पर जो नून लीग के रहनुमा पहुंचे थे, क्या उन्होंने मीडिया से बात की? उनका क्या कहना था? जी बिल्कुल, जो रहनुमा पहुंचे हैं उनमें राना सनाउल्लाह जो है वो सरे फहरिस्त थे और राना सनाउल्लाह ने मीडिया से जेल जाने से पहले जो है वो गुफ्तगू की थी और उनसे ये पूछा गया था कि मियां शहबाज शरीफ अब चूंकि रिहा होने वाले हैं और रिहाई के बाद क्या मियां शहबाज शरीफ जो है वो अपनी सियासी सरगर्मियां जारी रखेंगे या कि वो साइलेंट मोड में चले जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि वो मुस्लिम लीग नून के सरबराह हैं और वो बाकायदा जो है वो अपनी सरगर्मियां जारी रखेंगे और उन्होंने ये भी बताया कि पीडीएम का जो इजलास होगा उसमें भी मियां शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के सदर की हैसियत से जो है वो उसमें शिरकत करेंगे और उनसे ये भी सवाल किया गया कि क्या मरियम नवाज भी इजलास में शिरकत करेंगी। तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल मियां शहबाज शरीफ और मरियम नवाज जो है वो दोनों अपनी सरगर्मियां जारी रखेंगे और पीडीएम के जो इजलास हैं उसमें भी वो शिरकत करेंगे। तो मियां शहबाज शरीफ रिहाई के बाद अब वो उनका जो काफिला है वो मॉडल टाउन उनकी यानी कि रिहाई के बाद अब मियां शहबाज शरीफ का काफिला मॉडल टाउन की जानिब रवां दवा है। हमारे साथ रहिएगा। इस वक्त अनवार हाशमी और हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तजियाकार हैं, सलीम शेख ब्यूरो चीफ लाहौर ये भी हमारे साथ मौजूद हैं। अनवार, आपकी तरफ आऊंगा। सबसे पहले तो ये बताइएगा, मियां शहबाज शरीफ हमेशा से फैसलाकुन कुव्वतों और मियां नवाज शरीफ के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करते रहे हैं, मुफाहमत के हवाले से भी बड़े मशहूर हैं मुस्लिम लीग नून में। अब उनको रिहाई मिल गई है तो आपको क्या लगता है आने वाले दिनों में नून लीग की सियासत में कुछ तब्दीली आएगी? मरियम लीड करेंगी या मियां शहबाज शरीफ लीड करेंगे? देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि जब नवाज शरीफ को नायल करार दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद तो मरकजी मजलिस आमला ने नवाज शरीफ को ताहयात कैद मुंतखब किया था और शहबाज शरीफ को जो है वो सदर मुंतखब किया था। सही। तो इस पूरे पीरियड में जब वो जेल में थे तो पीडीएम की ऐसी तहरीक थी जिसमें बहुत से शकूक व शुबहात ने जन्म दिया। कभी मरियम नवाज के बारे में कहा था कि वो पार्टी को लीड करने जा रही है और शहबाज शरीफ को कॉर्नर किया जा रहा है। तो एक तो ये सारी गलतफहमियां दूर हो जाएंगी शहबाज शरीफ की एक्टिविटीज देखकर कि वो क्या तर्ज सियासत अपनाते हैं। दूसरा ये है कि शहबाज शरीफ के लिए अब फिजा इसलिए साजगार है कि वो जिस बयानियों को इंतहा की हद से नहीं लेके जाना चाहते थे पीडीएम के,
تو اب ان کے لیے آسانی ہے کہ وہ بلاول بھٹو کے ساتھ ایک سٹیج پہ نہیں بیٹھیں گے، وہ اپنی پارٹی کا بیانیہ کریں گے، یا زیادہ سے زیادہ کوئی اگر ایک رسمی سا اجلاس ہوتا بھی ہے پی ڈی ایم میں تو ان کو آسانی ہوگی، کیونکہ پی ڈی ایم میں اس طرح کے اختلافات پیدا ہو گئے ہیں کہ آپ شہباز شریف کے لیے بیانیہ آسان ہوگا۔ دوسرا یہ ہے کہ وہ اپنی آنے والی جو ان کی قیادت شریف فیملی کی، اس کے لیے تو پنجاب میں سب سے بڑا ان کا ٹارگٹ ہے کہ وہ پنجاب کو مسلم لیگ نون کو مضبوط کریں گے تاکہ حمزہ شہباز کے لیے آنے والے دنوں میں بھی آسانی ہو۔ تیسری بات یہ ہے کہ مریم نواز کو وہ اس لیے ایکسپٹ کرتے ہیں کہ نواز شریف جو ہے وہ لندن میں ہیں اور وہ پارٹی کے ساحجات قائد ہیں، تو ان کا بیانیہ اجلاس کے اندر مریم ہی رکھیں گی، جس کو جو ہے وہ شہباز شریف فالو کریں گے، لیکن پارٹی کی قیادت جو ہے عملی طور پہ اب شہباز شریف کریں گے، مرکزی اجلاس شہباز شریف کی زیر صدارتی ہوں گے۔ دوسری ایک اور بات ضرور ہے کہ 2 دہائیوں سے شہباز شریف جو ہے وہ فیس کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ پارٹی کے ساتھ اور اپنے قائد کے ساتھ انٹیکٹ رہے ہیں۔ مثلا مشرف دور میں وہ وزیر اعلیٰ تھے، تو جب مشرف نے گورنمنٹ سنبھالی تو جلا وطنی میں ان کو بھی جانا پڑا، پھر اب جب پاناما کیسز آئے تو اس میں بھی ان کو جو ہے وہ چیزیں فیس کرنی پڑی۔ بالکل انوار ہاشمی، آپ نے درست کہا، جس طریقے سے ہم دیکھ رہے تھے کہ دوسری جانب سے مسلسل کہا جاتا تھا کہ نون میں سے شین نکلنے والی ہے، تو ایسا کچھ ہوا نہیں اب تک، اور آپ نے یہ بھی کہا کہ پی ڈی ایم میں اب کس طریقے سے چلنا ہے، رخ کا تعین ہو چکا ہے، تو نون لیگ کے لیے خاص طور پہ شہباز شریف کے لیے آسانی ہوگی کہ کس طریقے سے آگے بڑھنا ہے۔ سلیم شیخ بیورو چیف بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سلیم شیخ، جس طریقے سے ہم بات کریں کہ پی ڈی ایم میں تو چلنے کا پتہ چل گیا ہے، کیا رخ ہے، کس سمت جانا ہے، یہ کلیئر ہے، لیکن اگر دیکھا جائے شہباز شریف مفاہمت پرست ہیں، اور ہم نے دوسری جانب مریم نواز کو جس طریقے سے ڈیسیژن لیتے ہوئے دیکھا، اب جس طریقے سے نون لیگ چلے گی، کہیں تضاد نظر نہیں آ رہا؟ جی دیکھیں، یہ مریم جو ہے وہ خود بھی جو ہے وہ پبلکلی کہہ چکی ہیں کہ جو شہباز شریف ہے وہ میٹنگز میں بھی یہ کہتے ہیں کہ مفاہمت کے ساتھ چلیں، اور علل اعلان بھی شہباز شریف یہ کہتے ہیں کہ مفاہمت کے ساتھ چلیں، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن بیانیہ جو ہے وہ نواز شریف کا ہی چلتا ہے وہ پارٹی میں، اور شہباز شریف جو ہے وہ نواز شریف کے بیانیے کو بھی لے کر چلیں گے، لیکن ساتھ ساتھ وہ جو ہے مفاہمت کی بات ضرور کرتے رہیں گے، اور جہاں بھی کہیں مفاہمت کا عمل کرنا ضروری پایا تو وہ اپنے قائد یعنی نواز شریف کو جو ہے اس میں شامل رکھیں گے۔ یہ نہیں ہوگا کہ شہباز شریف جو ہے وہ اپنی الگ سے سیاست شروع کر دیں گے، یہ ممکن نہیں ہے۔ کافی جو لوگ ہیں وہ یہ کہتے سنے پائے گئے ہیں کہ جو شہباز شریف جو ہے وہ اپنی سیاست کریں گے اور نواز شریف کو جو ہے وہ سیاست سے آؤٹ کر دیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک نواز شریف ہیں اور یہ فیملی ہے تو تب تک شہباز شریف جو ہے وہ نواز شریف کا بیانیہ لے کر ہی آگے چلیں گے، کیونکہ اسی میں جو ہے وہ پارٹی وہ یکجاں رہ سکتی ہے۔ اگر شہباز شریف اپنا بیانیہ لے کر چلیں گے، یعنی صرف مفاہمت کریں گے اور نواز شریف کو اعتماد میں نہیں لیں گے، تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پارٹی تقسیم ہو جائے گی، اور ابھی بظاہر جو ہے ایسے کوئی چانس نظر نہیں آ رہے کہ پارٹی میں سلیم، لیکن آپ کو لگتا کیا ہے، بیانیہ بھلے سے کسی کا بھی چلے، لیکن ہوگا کیا اگر اب جو پریس کانفرنس ہوا کریں گی یا جلسے ہوا کریں گے، مریم بی بی اور میاں شہباز شریف ساتھ نظر آیا کریں گے، الگ الگ نظر آیا کریں گے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ جی دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں کسی پریس کانفرنس میں اکٹھے تو ہو سکتے ہیں، لیکن جو جلسے جلوس ہوں گے وہ یہ الگ الگ ہی کریں گے، کہ یہ اسٹریٹجی کا حصہ ہوگا، اور سیاست میں یہ اسٹریٹجی ہی جو ہے وہ اہم تصور کی جاتی ہے کہ اگر دونوں جو لوگ ہیں، اگر مریم اور شہباز شریف کو دیکھا جائے تو دونوں جو ہے ان کے بولنے کا انداز ڈفرینٹ ہے۔ شہباز شریف جب بھی بات کرتے ہیں تو وہ بیلنس رہ کے بات کرتے ہیں، جبکہ مریم نواز جو ہے وہ اگریسو سیاست کی بات کرتی ہیں، اور اگر وہ شہباز شریف جہاں ہوں گے کسی جلسے جلوس پہ تو وہاں مریم میرا خیال ہے یقیناً نہیں جائیں گی، اور جہاں مریم ہوں گی وہاں پر شہباز شریف نہیں جائیں گے۔ جیسے اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ 249 کا الیکشن آ رہا ہے تو مریم نواز کا جو ہے وہ پورا شیڈول تشکیل دے دیا گیا ہے۔ اب میں نہیں سمجھتا کہ شہباز شریف جو ہے وہ بھی کراچی کا دورہ کریں گے اور وہاں جا کر جو ہے وہ ان کے ساتھ ہی جو ہے وہ ایک ہی سٹیج پر کھڑے ہوں گے۔ یہ شہباز شریف کو رہائی مل گئی ہے، اس کے بعد نون لیگ کس طریقے سے آگے بڑھے گی، کس کا بیانیہ آگے آئے گا؟ بات یہی ہو رہی ہے کہ نواز شریف کا بیانیہ ہی چلے گا، کیونکہ اس سے پہلے بھی ہم نے نون اور شین کو الگ ہوتے نہیں دیکھا۔ سلیم شیخ بیورو چیف ہمارے ساتھ موجود ہیں، انوار ہاشمی نے بھی جوائن کیا تھا، سعید بلوچ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ تینوں کا بہت شکریہ۔ آپ کو بتائیں کہ میاں شہباز شریف ضمانت پر کوٹ لکھپت جیل سے رہائی کے بعد اپنی رہائش گاہ ماڈل ٹاؤن روانہ ہو گئے ہیں
اور وہاں پر چچا کے استقبال کے لیے مریم نواز بھی پہنچ گئی ہیں. یہ اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ میاں شہباز شریف جنہیں آج ضمانت پر رہا کر دیا گیا ہے کوٹ لکھپت جیل سے، وہ اپنی رہائی کے بعد رہائش گاہ ماڈل ٹاؤن روانہ ہوئے ہیں اور اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ وہاں پر چچا کے استقبال کے لیے مریم نواز بھی پہنچ گئی ہیں.